سيد الكونين والثقلين والفارقين من عرب و أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ناممکن کام کو ممکن بنانے کا کامیاب عمل آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں آپ میں سے کسی کو لگے گا کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے لیکن بالکل ہو سکتا ہے ہماری زندگی میں کئی بار ایسی حاجت پیش آ جاتی ہے جو پہلی بار میں ہمیں یہی لگتا ہے کہ یہ کام تو نہیں ہو پائے گا لیکن اگر سچے دل سے اللہ تعالیٰ کی ذات پر کامل یقین کے ساتھ کوئی اس عمل کو کر لے گا تو انشاءاللہ آپ کا کیسا بھی کام ہوگا جو آپ کو ناممکن لگتا ہو وہ ہو جائے گا بس یاد رہے کہ آپ کا جو بھی کام ہو وہ زائد ہونا چاہیے اور شریعت کے خلاف نہ ہو اسی طرح آپ کی بڑی سے بڑی مصیبت یا حاجت ہو جو آپ کو لگے کہ یہ حاجت تو کبھی پوری نہیں ہو پائے گی تو ایسی مشکل حاجت بھی اس عمل سے آپ کامیاب بنا سکتے ہیں یہ عمل ایک قرآنی عمل ہے جو ابھی تک جس نے بھی کیا وہ اللہ تعالیٰ کی رحمت سے نا امید نہیں ہوا ہے اللہ تعالیٰ غیب سے آپ کی مدد کریں گے تو میں ہوں عمران ملک اور آپ دیکھ رہے ہیں آپ کا اپنا چینل القرآن اینڈ حدیث اور اگر آپ ہماری چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر کے ہمارے عوام کی خدمت کرنے کے کام میں ہمیں سپورٹ کریں اور پاس والا بیل آئیکن اس کو پریس ضرور کر لیں تاکہ ہمارے ہر مضر وظیفے سب سے پہلے آپ کو ملتے رہیں اب یہ عمل قرآن پاک کی سورۃ طلاق کی آیات نمبر 2 اور 3 کا عمل ہے اور آپ کو یہ عمل ہفتے میں صرف 3 دن بدھ جمعرات اور جمعہ کو کرنا ہے اور 3 دن آپ کو یہ عمل مغرب کی نماز کے بعد کرنا ہوگا یہ یاد رکھیں اب اس عمل کا طریقہ یہ ہے کہ یہ عمل آپ کو بدھ کے دن مغرب کی نماز کے بعد سٹارٹ کرنا ہے مغرب کی نماز کے بعد آپ وہیں جا نماز پر بیٹھے رہیں اپنے کام کی یا حاجت کی نیت کر لیں پھر 3 مرتبہ کوئی بھی درود پاک پڑھ لیں پھر قرآن پاک کی سورۃ طلاق کی آیت نمبر 2 اور 3 کو 114 مرتبہ پڑھنی ہے یہ آیت آپ اسکرین پر دیکھ رہے ہیں ان آیات کو میں نے ویڈیو کے نیچے ڈسکرپشن میں دے رکھا ہے پھر 4 مرتبہ سورہ قدر یعنی انا انزلنا بسم اللہ شریف کے ساتھ 4 مرتبہ پڑھ لیں پھر آخر میں 3 مرتبہ کوئی بھی درود پاک پڑھ کر عمل مکمل کریں پھر اپنی چاروں سمت یعنی چاروں ڈائریکشن میں دائیں بائیں اوپر اور نیچے دم کر دیں یعنی پھونک مار دیں اسی طرح دوسرے دن جمعرات کو اور جمعے کے دن بھی یہی عمل مغرب کی نماز کے بعد کرنا ہوگا انشاءاللہ ایک ہفتے میں کامیابی مل ہی جاتی ہے اگر کسی کو ایک ہفتے میں کام نہ ہو پائے تو دوسرے ہفتے سے پھر سے سٹارٹ کریں انشاءاللہ دوسرے ہفتے میں کام ضرور ہو جائے گا اور آپ کو 5 وقت نماز کی پابندی کے ساتھ یہ عمل کرنا ہے یہ یاد رکھیں یہ ایک ایسا عمل ہے جو دنیا کا کیسا بھی مشکل کام یا حاجت اور ناممکن لگنے والا کام ہو وہ اس عمل سے کامیاب ہو جاتا ہے اللہ تعالیٰ آپ کو ضرور کامیابی دے گا یہ بہت امپورٹنٹ عمل ہے اس کو ہمیشہ کے لیے سیو کر لے اور اپنے گھر والوں کو دوستوں کو اور رشتہ داروں کو فیس بک اور واٹس اپ پر شیئر ضرور کر دیں اور اس ویڈیو کو لائک کر دیں اور ہماری حوصلہ افزائی ضرور کر دیں تو دعاؤں کے گزارش کے ساتھ